اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چشتیہ ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید۔ دوستو، موجودہ دور میں حرص، حسد اور خودغرضی کی عادات بہت زیادہ ہیں۔ لوگ بہت زیادہ خودغرض ہیں، ایک دوسرے کو دیکھ نہیں سکتے، کوئی اچھا پہنا دیکھے اس پہ حسد کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ پیسے کے لالچ کے پیچھے کیا سے کسی کو نقصان، جانی نقصان، مالی نقصان پہنچا دیتے ہیں، اپنا مطلب نکلتا ہے اور ساتھ ہی بندوں سے تعلق ختم کر دیتے ہیں، اور اس سے کافی مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ آج کا جو وظیفہ بہت ہی مجرب وظیفہ ہے، اور وہ میں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ اپنے دل کو بھی روشنی دیں، اور اس وظیفے کا یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کا دل روشن ہوگا، اور آپ کے اندر اگر کوئی بیماری آ گئی ہے ایسی جیسے آپ دوسروں سے حسد کرنا شروع ہو گئے ہیں، آپ کو پیسے کی لالچ ہے، دوسروں کے ساتھ بغض رکھتے ہیں، لڑائیوں کرنے کی کوشش کرتے ہیں، خود غرضی وغیرہ میں پڑ گئے ہیں، مطلب نکلا، لوگوں سے کام نکلوایا اور پھر غائب ہو گیا، اس مقصد کے لیے بھی یہ وظیفہ بہت زبردست ہے۔ اور اگر کوئی آپ سے حسد کرتا ہے، کینہ کرتا ہے، خود غرضی کرتا ہے، تو اس مقصد کے لیے بھی یہ بہت زبردست ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اس وظیفہ کو بھی آپ جاری رکھیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، جو ان ناموں کو یاد کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل یہ سبسکرائب نہیں کیا تو وہ سبسکرائب کر دیں اور بیل کا آئیکن بھی پریس کر دیں۔ اب آتے ہیں وظیفہ کی طرف۔ یہ آپ نے زوال کے وقت پڑھنا ہے، اور اس ٹائم میں اول 11 مرتبہ درود شریف، درمیان میں 100 مرتبہ یا قدوس ہو، اور پھر اس کے بعد 11 مرتبہ درود شریف۔ انشاءاللہ آپ کو جو دل کی روحانی بیماریاں ہیں، حسد، کینہ، حرص، خود غرضی وغیرہ، ان سے نجات مل جائے گی۔ دوستو، اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ نئے وظیفہ کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔